دہشت گرد مارو گے کیوں تھی پلے خانے پترو اور تھی آسمانہ تو اترو پیسے کیوں نہیں دیں گے آپ اصل میں جڑا کنیکٹر کرا رہا ملازم ہو واہ پھنے خان دیا پترا کہنا ملازم ہے کہا کیوں نہیں دینا ہے پیو تو نہیں بس ہے تو دہشت گرد کون ہے مولوی لکھوانا پہ دہشت دینا بھی ہوئی کہ ساڑی ہوئی مولوی جنہ بٹا مولوی ہوئے کرایا دے کے آنگا ہے کرایا ہوتل دے پہ ہو تو دہشت کر دے ہوئے کیسی ہو بولو تے صحیح اگر دے کے آنگا چلے ہو پڑھنے کے لیے پڑھنا ہے یاد رکھنا گدڑ کی 100 سالہ زندگی سے شیر کی ایک دن کی ہے میں گرفتار کر کے لے جاؤں میں تمہیں نہیں آکھاں گا میرے پیچھے آؤ جاؤ اگر سائیں پیچھے ہوئے تو آپ ہی چھڑا لیں لاؤ آکھے دستا کے دیکھ لو سائیں پیچھے ہوئے تو آپ ہی چھڑا لیں گے لاؤ یار تو سیتے میری گل سن دے ہو پہلا اے فقیر دے شگرد بیٹھے نہیں نکے نکے پیر صاحب اے ہر جمعرات دادا درباز پہ جاتے ہیں پولیس جنہوں نے پھڑ کے لائے جاتی چوکی لے گئے اللہ دی میرے پانی نارے نکلی کہ شیر ہوتے کے جنہ شروع ہوا ہاتھ بان کے سردان آتا خدا دن آدھے جاتا